वेलकम बैक नाजरीन। APHC इसको देखिए, मैं कह रहा हूं कश्मीर की कोई पार्टी भले आजादी चाहती हो या अलहदगी चाहती हो या इंडिपेंडेंस चाहती हो या हिंदुस्तान में रहना चाहती हो, पाकिस्तान के साथ कोई पार्टी, इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में उनका ख्याल है कि कश्मीरियों के ऊपर ऊपर हिंदुस्तान पाकिस्तान ने किया है, एंड वी वर द रियल पार्टी, और हमें इसमें नजरअंदाज किया गया। और इंडस वाटर ट्रीटी अगर आपने खोल दिया या खुलवा दिया, और आप एक और बताऊं बात आपको, हिंदुस्तान में काफी बड़ा हल्का है जो कश्मीरियों ही को इस्तेमाल भी करता है इंडस वाटर ट्रीटी को ओपन अप करने के लिए, दोबारा इसे खोला जाए। तो लिहाजा मैं ये कहूंगा कि इंडस वाटर ट्रीटी को और कश्मीर को और वाटर के मामले को कश्मीर से ना जोड़ा जाए। ये हमारे देहारे पता नहीं किसी ने डाल दिया है शहर के हवाले से कि वहां से जो है ना पानी आते हैं और वो सिलसिला हो जाएगा और कश्मीर अगर मिल जाएगा तो पानी, किसी ने क्या डाल दिया, लेकिन फैक्ट तो है ना, पानी वहीं से आता है। ये सब मुझे बताइए कि जिन दरियाओं का पानी हमारे पास आता है, किस तरीके से वो हिंदुस्तान का रुख मोड़ लेगा? इंडस का रुख नहीं मोड़ा जा सकता, चनाब झेलम का रुख आप जहां नहीं मोड़ सकते। रियाज खोखर साहब, पानी का जो मसला है, व्हाई डिड इट बिकम अ प्रॉब्लम ऑफ पॉइंट ऑफ कंटेंशन, अगर ये जो कह रहे हैं? नहीं, देखिए, इम्तियाज साहब का एक व्यू पॉइंट है, बड़ा रिफ्रेशिंग है, मैं समझता हूँ, मगर सवाल ये है कि आफ्टर ऑल 60s में ये मसला उठा था, दरिया बटे थे, दरिया तो वहीं से आ रहे हैं, जो हमारे दरिया जो पाकिस्तान को लगते हैं वो तो वहीं से आ रहे हैं। तो देखिए, कश्मीर के इशू से ये अनफॉर्चुनेटली लिंक्ड है, चाहे हम माने ना माने, इसको आप डिलिंक नहीं कर सकते। या तो अब एक ऐसा कोई फार्मूला पेश किया जाए कि सारे साउथ एशिया के जो दरिया हैं उनका एक कोई इंटरनेशनल ट्रस्ट बना दिया जाए जो कि सारे पानी को डिस्ट्रीब्यूट करे। ये बाय द वे इट्स एक्चुअली अ थॉट। कमिंग बैक टू दी अदर क्वेश्चन, मोर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं किसी पर्सनैलिटी का नाम नहीं लेना चाहता कि कौन बैठा था उस मीटिंग में, कौन नहीं बैठा था, मगर देखिए बेसिकली जो मुशर्रफ साहब ने आइडियाज पेश किए थे वो फ्रैंकली उनके थे, और उनके 3-4, ये जो शेरी ब्रेक में कह रही थी, बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और मैं आपको बताऊं कि 5 लोग नहीं पॉलिसी बना सकते। आप इतनी बड़ी गलती करेंगे अगर आप सिर्फ इन आइडियाज को एडवांस करें। मैं आपको सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि अब ये आपकी एक डेमोक्रेटिक हुकूमत है और दे आर आंसरेबल टू द पीपल। आप ये मामला अब पार्लियामेंट में डिस्कस करें, डिबेट करें कि जनाब मुशर्रफ साहब के जमाने में ये पेशरफ हुई थी और मैंडेट। लेकिन ये पार्टी इस मूड में तो नहीं लगी शेरी इस वक्त। अब तक अच्छा खोखर साहब, लेट द पार्लियामेंट गिव यू अ मैंडेट। अगर वो कहते हैं कि जो मुशर्रफ साहब के ब्रिलियंट आइडियाज से उनको आगे बढ़ाएं, मेरी एक बदमालूम जरूर है इस पे, है जी, मुझे मालूम है क्या मैंडेट जरूर, मुझे मालूम है, क्योंकि अल्टीमेट एनालिसिस में आप ये सेटलमेंट इंपोज नहीं कर पाएंगे। देखिए, शेरी गवर्नमेंट ने अभी तक तो कश्मीर पर कोई ऐसा इनिशिएटिव नहीं लिया जिसकी रियाज खोखर साहब बात करें कि टेक इट टू द पार्लियामेंट, पार्लियामेंट से आप मैंडेट लें और फिर कोई पॉलिसी रिव्यू करें कश्मीर पर। बिकॉज नसीम, मैं समझती हूँ इस वक्त हुकूमत के पास और बहुत मसाइल हैं, और कश्मीर पर मैं नहीं समझती इतने कोई तनाज़ात अंदरूने हैं हमारे दाखिली तौर पे। एक ज़्यादातर बाय पार्टिजान कंसेंसस रहा है कश्मीर पर। वो बेशक उसमें लचक आई है, बेशक उसमें आगे चलने की, कंपोजिट डायलॉग को आगे ले जाने की, क्योंकि उसके साथ दूसरे भी इश्यूज अटैच कर दिए गए हैं, मूवमेंट ज़रूर आई है, लेकिन एक बाय पार्टिजान कंसेंसस मुझे तो पार्लियामान में नज़र आता है। और जहाँ तक पानी की बात है, मैंने इसको इसीलिए छेड़ा था कि ये एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट, आगे वाले दिनों में भी एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट होगा। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगी कि देखिए, आप कश्मीर को पार्लियामेंट के पास ज़रूर ले आएँ, वो डिबेट करें, वो आपको एक लेजिटिमेट किस्म की ना सिर्फ सैंक्शन देते हैं लेकिन आगे बढ़ने का एक एम्पावरमेंट होती है। लेकिन इस वक्त हमने बात जो शुरू की थी वो शुरू की थी पाकिस्तान इंडिया में इस वक्त जो सख्त तनाज़ात हैं और कशीदगी का एक बहुत फ़ज़ा बनी हुई है, ख़ित्ते में भी इससे टेंशन है, उस बारे में। और अगर हम उसको हल करना चाहते हैं तो हमने भी अपने इश्यूज़ को ब्रॉडन करना होगा कि जी आप टेररिज्म से आगे चलें। ये आसान काम नहीं है बैनुल-अक़वामी सतह पे, और ख़ास तौर पे इंडिया के साथ, जिसने हर चीज़ को हमेशा दो तरफा और बायलैटरल रखने की कोशिश की, सिवाय, और ये बात सुन लें ज़रा, इस वक्त भी आपने खुद नोट किया कि अमेरिका जाके उन्होंने वहाँ पे बात की है और कहा है कि पाकिस्तान पर दबाव डाला जाए। अब आप देखिए, जब यूनाइटेड नेशंस 1948 में यूएन रेजोल्यूशन की जो बात होती है वो भी इंडिया ही लेके गया था, उनके प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने इस बात को वहाँ तक पहुँचाई थी।
پھر اس وقت بھی جب ممبئی میں دہشت گردی ہوئی تو یونائٹڈ نیشنز کون لے کے گیا سیکیورٹی کاؤنسل اس سارے مسئلے کو؟ انڈیا لے کے گیا. اور اب بھی اور اس وقت بھی تیسری بات جو آپ نے کی ہے انفارمل طور پہ بھی اب وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا جوائنٹ ریپرزینٹیٹیو بھی نہ کریں، یعنی کہ امریکہ کا ایک ریپرزینٹیٹیو ہے جو انوائے ہے اس خطے کے بارے میں جو بھی مسائل ہیں وہ بھی ہم اس بریکٹ میں نہیں آنا چاہتے پاکستان کے ساتھ. لیکن جب ان کے مفاد سامنے آتے ہیں، اور یہ بہت جائز سی بات ہے، کیوں نہیں ایسا ہو، ہر ملک اپنے مفادات کی طرف سوچتا ہے، لیکن یہ بات تجزیہ نگاروں کو بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب ان کو اپنے مفاد نظر آتے ہیں تو فوراً طور پر امریکہ پہنچ جاتے ہیں یا کہیں اور پہنچ جاتے ہیں، اور وہ مسئلہ بائیلیٹرل نہیں رہتا. امریکن فیکٹر دیکھیے 3 بات میں کروں گا. کشمیر حل ہو جائے، پانی کا مسئلہ حل ہو جائے، ہندوستان کے اور پاکستان کے تعلقات میں ایک کھچاؤ رہے گا، ایک شک و شبہ رہے گا. ہم درمیانی سائز کا ملک ہے، تو بہت آگے کی بات کر رہے ہیں رہے گا. دوسری بات یہ کہ ہمیں چاہیے یہ ہے کہ ممبئی والے معاملے کو ہم لپٹا دیں، عدالت کے حوالے کر دیں. کون بے گناہ ہے کون گناہ گار ہے یہ عدالت فیصلہ کرے. وہ تو عدالت کے حوالے تو کیا. تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میاں نواز شریف میں اور زرداری صاحب میں اتفاق ہے، قومی اتفاق رائے پاکستان بڑا ہے، اور میں یہ تجویز کروں گا کہ ہندوستان پاکستان کے تعلقات پہ میاں نواز شریف کی قیادت میں ایک آل پارٹیز کمیٹی بنا دیں جسے مکمل اختیار دیں ہندوستان کے ساتھ تمام طرح کے ہمارے جو تعلقات اور ایشوز ہیں انہیں طے کرنے کا اسے پارلیمنٹ اختیار دے. اور اگر ایسا ہوگا تو ہم قومی اتفاق رائے سے بات کو آگے بڑھا سکیں گے. اچھا، تو انہوں نے تو بات کی ڈومیسٹک، آپ اس پوائنٹ کو ایڈریس کریں جو شیری ریز کی ہے، امریکن فیکٹر ان پاکستان. میں سمجھتا ہوں کہ امریکن فیکٹر جو ہے یہ ہمارے انٹرسٹ میں نہیں ہے، نہ انڈیا کے انٹرسٹ میں نہ پاکستان. لیکن انڈیا تو چلے جاتا ہے. وہ ٹھیک ہے، وہ تو مسئلے اٹھاتے رہتے ہیں، ان کی تو عادت ہے، سمجھے نا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتنے ہمارے میں ہمت اور کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ ہم ہندوستان سے خود ڈیل کریں. ہمیں ضرورت نہیں ہے باہر کے لوگوں کی، اور باہر کے لوگ صرف کمپلیکیٹ کرتے ہیں. لیکن آپ نے حاصل کیا کیا خود ڈیل کر کے؟ نہیں اب وہ اصل بات تو یہ حاصل کیا. جسٹ کمنگ ٹو اٹ. دیکھیے میں آپ جو شہری نے بات کی تھی اور یہ ابھی انہوں نے جو بات کی ہے امتیاز نے، یہ بڑی اچھی بات ہے. اب آپ دیکھیے ہندوستان میں کیا ہوا. یو تھنک منموہن سنگھ واز نیگوشیٹنگ آن ہز اون ود پاکستان؟ ڈو یو تھنک سو؟ ڈو یو تھنک ہی واز نیگوشیٹنگ آن ہز اون؟ ان کے ہاں باقاعدہ یہ معاملے جو ہیں پارلیمنٹ میں بھی ڈسکس ہوئے ہیں، اور ان کے ہاں جو اسٹیبلشمنٹ ہے ہندوستان میں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے پولیٹیکل ایز ویل ایز ملٹری ایز ویل ایز انٹیلیجنس نیٹ ورکس، دے آر آل آن اٹ ٹوگیدر. ہمارے یہاں یہ سین نہیں ہے، آپ کو میں صاف بتا رہا ہوں کہ یہ سین نہیں ہے ہمارے یہاں. اچھا، وہ ان کی جو جسے کہتے ہیں نیگوشیٹنگ اسٹریٹجی کلیئر ہے. ہماری نیگوشیٹنگ اسٹریٹجی کلیئر نہیں ہے، کیونکہ جو مشرف صاحب کے ذہن سے نکلتا تھا. ریاض کھوکھر صاحب، شرم الشیخ کے بعد آ کے جو ان کی حجامت ہوئی ہے ہندوستان میں، میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان میں ہندوستان کے مقابلے میں زیادہ پولیٹیکل کنسنسس ہے، بن گئی ہے. بالکل. لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ ہندوستان کے معاملے میں فوج کو باہر رکھ کے سیاسی قیادت معاملات طے نہیں کر سکتی. یہاں تک کہ سیاچین پہ ہندوستانی قیادت فیصلہ نہیں کر سکتی فوج کے بغیر. لیکن آپ لوگ تو بات کر رہے ہیں پاکستان میں جو ایک پالیسی میکنگ جو پورا ایک پروسیس ہے. سوال یہ کہ ہندوستان نے اس وقت پچھلے کچھ 2-3 برسوں میں آپ کو یہ دکھایا ہے کہ دے آر ولنگ ٹو گو بیونڈ ٹیررزم. یس. نہیں وہ دیکھیے اس وقت روڈ بلاک از ٹیررزم نا. اس وقت روڈ بلاک دیکھیے نا. اب دیکھیے اب ممبئی جس طرح ہوا، جس طرح ٹی وی نے دکھایا، اس کے بعد آپ نے خود ہی کہا کہ پاکستان نے آفر کیا جوائنٹ انویسٹیگیشن، انڈیا نے ریفیوز کیا. آپ کہہ رہے ہیں کورٹ کو دے دیں مسئلہ، اور کورٹ کو دیا اور وہ کورٹ کہہ رہے آپ صحیح فارم نہیں رکھ سکتے. جب ہم کہہ رہے ہیں ہم سیلف ڈینائل موڈ میں چلے گئے، پوری قوم چلی گئی، پورا میڈیا چلا گیا. وہ تو غلط تھا، لیکن حکومت نے ازالہ کیا. ہم نے کہا کہ بھائی نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں. پھر ہمیں پرابلم کیا ہے؟ ہم ان لوگوں کو لے جائیں عدالت میں. عدالت اگر نہیں، ان پہ کوئی شہادت نہیں ہے، ان کے خلاف ثبوت نہیں ہے، تو عدالت چھوڑ دے گی نا. نہیں آخر دیکھیے حافظ سعید کو چھوڑا نا عدالت. 16 ایم پیوں کا کیس تھا. 16 ایم پیوں میں تو آپ رکھ نہیں سکتے کسی آدمی کو اندر 2 مہینے سے زیادہ. آپ کیوں دنیا کو بیوقوف بنانا چاہتے ہیں؟ 16 ایم پیوں کا کیس کوئی نہیں ہے نا. اس پہ اس کو ڈسکشن کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. آپ کے پاس آدھا سیکنڈ ہے. نہیں میں سمجھتا ہوں کہ نیو یارک میں جو ہمارے فارن سیکرٹری صاحب ہیں ان کو بتائیں گے جی ہم نے اب تک کیا کیا ہے. اگر وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہے تو گاڑی آگے نہیں چلے گی. شیری ایکسپیکٹیشنز فرام نیو یارک.
لاسٹ دیکھیے میں نہیں سمجھتی کہ آپ اس طرح سے آلریڈی اتنی ایکسپیکٹیشنز اور توقعات ہو گئی ہیں، اس کو برڈن نہ کریں اس میٹنگ کو، اس کو آپ سمجھیں ایک گول پوسٹ سمجھیں، اور اگر اس گول پوسٹ میں پیش رفت نہیں ہوتی تو میں سمجھتی ہوں انشاءاللہ ہم پبلک کنسنسس بالکل بنا سکتے ہیں کہ ہمیں کس سمت میں اب جانا ہے۔ ایک میٹنگ سے کوئی تاریخ نہیں بدلتی، اور اتنی آپ توقع بھی اس سے نہ رکھیں، اگر کچھ ہوا، کوئی بریک تھرو ہوا، بہت اچھی بات۔ نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا پارٹیسپیٹ کرنے کا۔ ناظرین اسی پر ہم پروگرام ختم کرتے ہیں۔ فی الوقت پاکستان ہندوستان کے تعلقات میں گفت و شنید تو جاری رہے گی، لیکن لگتا یوں نہیں کہ کسی ٹھوس بات پہ بھی پروگریس ہونے والی ہے۔ آنے والے دنوں پر ہم اس پر نظر رکھیں گے۔ ادھر ہی آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔